بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. طلبة عزيز، آواز رقم کرے تھے، حضرات اساتذہ کرام اور میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، آج براک ویلی میں اتنی بڑی بیماری، اتنی بڑی مہاماری، اس کے بعد 4 سال کے بعد آج پہلی مرتبہ آئے. ہم کو بھی کرونا ہوا، لیکن اللہ نے کرم کیا، اللہ کا شکر ہے. ہمارا اور آپ کا ابھی رجسٹر کھلا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثة. جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے، جب انسان کا اس دنیا سے تعلق ختم ہو جاتا ہے، تو اس کا عمل کا، اس کے کاج کا، اس کے کام کا رجسٹر بند ہو جاتا ہے. اللہ کا شکر ہے، آپ کا رجسٹر بھی کھلا ہوا ہے، ہمارا رجسٹر بھی کھلا ہوا ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں، اللہ اسے قبول فرمائے گا. آپ صدقہ دیتے ہیں، اللہ اسے قبول کرے گا. آپ یہاں آئے ہیں اس وقت اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں سننے کے لیے، تو اللہ کو یہ بات پسند ہے اور اللہ ہمارے آنے کو قبول کرے گا. جو حضرات اس دنیا سے چلے گئے، نہ وہ آ سکتے ہیں، نہ وہ نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ وہ روزہ رکھ سکتے ہیں، نہ اچھے کاموں کا حکم دے سکتے ہیں، نہ خراب کاموں سے بچا سکتے ہیں، تو ان کا رجسٹر بند ہو گیا. آج یہ معین العلوم مدرسہ جو ہے، اس کے 100 سال پورے ہو رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے، اس کا احسان ہے، کرم ہے کہ 100 سال سے یہ کام کر رہا ہے، اور 100 سال سے ہمارے دین اور ہمارے ایمان کی حفاظت بہت مضبوطی سے کر رہا ہے. آج ہمارے سروں پر ٹوپیاں ہیں، چہرے پر داڑھیاں ہیں، ہماری مسجدوں میں اذان دینے والا ہے، ہماری مسجدوں میں نماز پڑھانے والا موجود ہے. یہ مدرسے ہیں، اسی وجہ سے یہ سب کچھ ہے. اگر مدرسے ختم ہو جائیں گے تو باقی رہے گا کچھ؟ اذان دینے والا ملے گا؟ نماز پڑھانے والا ملے گا؟ نکاح پڑھانے والا ملے گا؟ جنازے کی نماز پڑھانے والا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا. 50 سال کے اندر اندر سب ختم ہو جائیں گے. میں بنگلہ دیش گیا، ایک جگہ ہے انل کاٹھا یا اس طرح کا کچھ نام ہے اس جگہ کا، وہاں میں گیا تو وہاں لوگوں نے یہ بتایا، جس مدرسے میں ہم گئے وہاں ایک صوفی جی تھے، وہ حج کے لیے جا رہے تھے. اچھا، اس زمانے میں مدرسہ عالیہ، گورنمنٹ کے جو مدرسے ہیں، ان کا بہت زور تھا. تو وہ صوفی جی مدرسہ عالیہ جگہ جگہ بناتے تھے، گاؤں میں بناتے تھے، گرام میں بناتے تھے، شہر میں بناتے تھے، اور اس کو گورنمنٹ سے الحاق کر دیتے تھے. الحاق کو کیا کہتے ہیں؟ ملا دیتے تھے. تو وہ حج کے لیے گئے 1951 میں، آزادی کے بعد فوراً. تو اس زمانے میں حج کو جاتے تھے چاٹگام سے، چاٹگام میں وہ رکے ہوئے تھے حج کو جانے کے لیے. تو
تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا. آقا تشریف لائے اور فرمایا کہ صوفی جی تم بہت مدرسے بناتے ہو، ایک میرا بھی مدرسہ بناؤ. کیا فرمایا؟ تم بہت مدرسے بناتے ہو، ایک میرا بھی مدرسہ بناؤ. اب صوفی جی کی آنکھ کھل گئی، بہت پریشان ہوئے کہ اب تک جو میں مدرسے بناتا تھا، اب تک جو میں محنت کرتا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مدرسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے نہیں ہیں. بہت پریشان ہوئے. وہاں ایک مدرسہ ہے بڑا چاٹگام میں، اس کا نام ہے، اس کا نام ہے معین العلوم، اس کا نام ہے معین الاسلام، ہاٹ ہزاری، بڑا مدرسہ ہے. اس میں دو آدمی تھے ابا جی کے خلیفہ، ایک مولانا احمد شفیع صاحب تھے اس کے محتمم، وہ حضرت شیخ الاسلام نور اللہ مرقدہ کے خلیفہ تھے. ایک مفتی صاحب تھے، کیا نام تھا مفتی صاحب، کچھ نام تھا میں بھول گیا، وہ خلیفہ تھے. تو وہ مدرسے میں گئے، مدرسے میں لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ بزرگ ہیں، ان سے پوچھو جا کے اس خواب کی تعبیر. تو انہوں نے جا کے پوچھا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے، میں عالیہ مدرسے کی برانچز بناتا ہوں، جگہ جگہ برانچ، میں نے آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے اور آقا نے فرمایا کہ تم جگہ جگہ مدرسے بناتے ہو، میرا مدرسہ بناؤ. تو میرے مدرسے کا کیا مطلب ہے، آقا کے مدرسے کا کیا مطلب ہے؟ تو ان لوگوں نے کہا کہ ایسا مدرسہ بناؤ جیسے دارالعلوم دیوبند ہے. دارالعلوم دیوبند جس طرح سے مدرسہ چلتا ہے، اس طرح کے جیسے شاہ آباد مدرسہ ہے، جیسے دارالعلوم دیوبند مدرسہ ہے، جیسے یہ کہاں جائیں گے ہم ابھی، ارے ابھی جائیں گے شاہ آباد. تو انہوں نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ جیسے مدرسہ بنتا ہے، مدرسہ بناؤ، گورنمنٹ سے اس کا کوئی الحاق مت کرو، اسے مت ملاؤ، اللہ پہ بھروسہ کرو، مسلمانوں پر بھروسہ کرو، مسلمان اس کو چلائیں گے، مدرسہ چلے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مدرسہ وہی ہوگا. تو میرے دوستو، یہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے اس گاؤں میں، کیا یہ گورنمنٹ سے ملا ہوا مدرسہ ہے؟ گورنمنٹ پیسہ دیتی ہے کیا؟ گورنمنٹ یہاں بلڈنگ بناتی ہے کیا؟ گورنمنٹ جو پیسے یہاں کام کرنے والے ہیں ان کو تنخواہ کو کیا کہتے ہیں؟ بیتن. بیتن دیتی ہے؟ مسلمان دیتا ہے، ہم دیتے ہیں، آپ دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مدرسہ ہے. ہماری اور آپ کی سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس مدرسے کی حفاظت کریں، ہم اس مدرسے کو آگے بڑھائیں، ہم اس مدرسے کو ترقی دیں. اگر ہم اس مدرسے کو ترقی دیں گے تو کون خوش ہوگا؟ اللہ خوش ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے، ہماری یہ دنیا بھی بنے گی اور ہماری آخرت بھی بنے گی انشاءاللہ. بات آئی سمجھ میں؟ میں اصل میں آپ کی زبان کو جانتا نہیں ہوں، میرے لیے یہ مشکل ہے. آپ آسامی بولنے والے ہیں، میں اردو بولنے والا ہوں، لیکن میری بات سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ الحمدللہ پچھلے سال نیو پڑی تھی، پچھلے سال بنیاد پڑی تھی، آج ایک منزل پوری ہو گئی، دوسری منزل کی چھت پڑ گئی. اصل چیز بلڈنگ نہیں ہے، اصل چیز ہماری نیت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات. اگر ہم نے اس لیے پیسہ دیا ہے کہ گاؤں میں ہمارا نام ہوگا، اگر ہم نے اس لیے پیسہ دیا ہے کہ محتمیم صاحب جب ہم جائیں گے تو ہمیں چائے پلائیں گے، اگر ہم نے اس لیے پیسہ دیا ہے کہ ہم بہت بڑے آدمی ہوں گے، اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ قیامت کے دن
دو قسم کے لوگ ہوں گے جن کے پاس اپنا نامہ اعمال ہوگا. نامہ اعمال جانتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ نامہ اعمال ہماری پوری زندگی کا کیا کہیں گے؟ حساب و کتاب. ادھر بھی ایک بیٹھا ہوا, ادھر بھی ایک بیٹھا ہوا, یہ بھی لکھ رہا ہے, یہ بھی لکھ رہا ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, لکھ رہا ہے. پورا کا پورا حساب ہمیں دے دیا جائے گا قیامت کے دن. دو طرح کے لوگ ہوں گے حساب والے. ایک وہ لوگ ہوں گے جن کے سامنے حساب ہوگا, نماز نہیں پڑھی, روزہ نہیں رکھا, جھوٹ بولے, چوری کی, دھوکہ دیا, کبھی بھی حج نہیں کیا, عمرہ نہیں کیا, کسی مدرسے کو کوئی پیسہ نہیں دیا, کسی غریب کے کام نہیں آئے, ماں کا دل دکھایا, باپ کا دل دکھایا, ہر طرح کے خراب کام کیے, کوئی اچھا کام نہیں کیا. ان کا حساب ان کے پاس ہوگا, وہ اسے پڑھیں گے اور پڑھ کے کہیں گے جو کچھ اس میں لکھا ہے وہ صحیح لکھا ہے, ہم نے کوئی اچھا کام کیا ہی نہیں. اب اللہ کے پاس جائیں گے اور اللہ سے روئیں گے کہ اللہ معاف کر دے. ایک وہ لوگ ہوں گے جو کہیں گے کہ ہم نے تو روزہ بھی رکھا تھا, ہم نے تو نماز بھی پڑھی تھی, ہم نے تو عمرہ بھی کیا تھا, ہم نے تو بہت اچھی تقریر کی تھی, ہم تو شیخ الحدیث تھے, ہم تو چلے میں جاتے تھے, ہم تو عمرہ کرتے تھے, ہم نے مدرسے میں پیسہ دیا تھا, ہم نے بلڈنگ بنوائی تھی, ہم نے لڑکوں کے لیے کھانے کا پیسہ دیا تھا. اس میں کچھ بھی نہیں لکھا ہے, اس میں کچھ نہیں لکھا ہوا ہے, کوئی بات نہیں لکھی ہے. تو وہ کہیں گے کہ اللہ کے جو لکھنے والے ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا. بات آتی ہے سمجھ میں؟ نہیں آ رہی سمجھ میں؟ آ رہی ہے. انصاف نہیں کیا, ہم نے تو بہت اچھے اچھے کام کیے. اب اللہ کے سامنے وہ آئیں گے. ایک تو وہ لوگ آئیں گے جنہوں نے کوئی اچھا کام نہیں کیا, وہ آئیں گے اللہ سے روئیں گے کہ اللہ معاف کر دے. یہ لوگ آئیں گے, یہ کہیں گے ہم نے تو یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا. تو اللہ کہتا ہے قرآن میں یوم تبل السرائر. قرآن میں اللہ نے کہا یوم تبل السرائر. تم بخاری شریف پڑھاتے تھے اس لیے کہ لوگ تم کو کہیں یہ شیخ الحدیث ہیں. تم قرآن کریم کی قرآت کرتے تھے اس لیے کہ لوگ کہیں کہ قاری صاحب ہیں. تم چلے میں جاتے تھے اس لیے کہ لوگ کہیں بہت نیک آدمی ہے. تم مدرسے میں پیسہ دیتے تھے اس لیے کہ لوگ کہیں یہ دانی آدمی ہے. تم اچھے کام کرتے تھے اس لیے کہ لوگ کہیں بہت مہان انسان ہے. تو اللہ کہتا ہے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے, جیبا سے اللہ کہتا ہے انا اغن الشرکاء عن الشرک. اگر کوئی آدمی اس وجہ سے نیک کام کر رہا ہے کہ دنیا میں اس کا نام ہو, تو اللہ کہتا ہے میں اس کام سے اپنے کو الگ ہٹا لیتا ہوں. اگر اس لیے رمضان میں عمرے کو گئے کہ دنیا کہے کہ ہمارا عمرہ, ہمارا رمضان اس گاؤں میں نہیں ہوتا, حرم میں ہوتا ہے, اللہ کہتا ہے میں الگ ہٹ گیا, اب حرم میں ہوتا ہے, گاؤں میں نام ہو گیا. اگر کوئی شیخ الحدیث ہے تقریر کرتا ہے اس لیے کہ لوگ کہیں بہت اچھی تقریر کرتا ہے, اللہ کہتا ہے میں ہٹ گیا, اب لوگوں نے کہہ دیا بہت اچھی تقریر کرتا ہے. امام اگر نماز پڑھا رہا ہے اور خوب قرات کر رہا ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں بہت اچھی امام صاحب نے قرات کی, اللہ کہتا ہے میں اس سے ہٹ گیا, اب لوگ کہہ رہے ہیں, لوگ اس کا بدلہ دیں گے. بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ اس کو قرآن کہتا ہے یوم تبل السرائر, جو تمہارے دلوں میں چھپا ہوا تھا, جس لیے تم نے یہ کام کیا تھا نیک, وہ ساری چیزیں, چھپی ہوئی چیزیں اللہ ظاہر کر دے گا. تم نے یہ کام اس لیے کیا تھا, تم نے یہ کام اس لیے کیا تھا, تم نے یہ کام اس لیے کیا تھا, اللہ نے اس کا بدلہ تم کو دنیا میں دے دیا. اب میرے پاس کچھ نہیں ہے,
بات سمجھ میں آتی ہے؟ کچھ نہیں ہے میرے پاس. تو میرے دوستو اگر اللہ نے توفیق دی ہے کسی نیک کام کی تو اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ کے سامنے رو, اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ, اللہ سے کہو اے اللہ تیرا احسان ہے, تو نے مجھے توفیق دے دی. میرا عمل, میری زندگی, میرا جیون ایسا نہیں تھا کہ میں یہ نیک کام کر لوں, تو نے توفیق دی, تو ہی مجھے اس کا بدلہ دے دے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو میرے دوستو اگر اللہ نے توفیق دی ہے مدرسے کی خدمت کی تو اللہ پر بھروسہ کرو, اللہ کا شکر ادا کرو. اگر اللہ نے توفیق دی ہے نماز پڑھنے کی تو اللہ پر کہو کہ اے اللہ تیرا احسان ہے, کسی کا کچھ نہیں ہے. اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے روزہ رکھنے کی تو جو بے روزے ہے اس کو اپنے سے کمتر نہ سمجھو, یہ مت سمجھو کہ یہ مجھ سے نیچا ہے. کون نیچا ہے پتہ نہیں کس بات کو اللہ قبول کر لے. اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے مجھے توفیق دے. ایک صحابی تھے, تمام حدیث کی کتابوں میں ہیں, ایک صحابی تھے وہ مکہ مکرمہ میں رہتے تھے, ان کا بہت بڑا مال تھا, جیسے مال ہوتا ہے نا ایسا مال تھا, بہت بڑا دکان تھی, بہت بڑی, طرح طرح کا سامان بکتا تھا. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کے لیے تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں جاؤں گا, میری اتنی بڑی دکان ہے, مکے کا ہر آدمی مجبور ہے میری دکان سے سامان خریدنے پر, میں کیوں جاؤں؟ نہیں آئے. جو مشرکین مکہ تھے, کفار مکہ تھے, انہوں نے میٹنگ کی اور میٹنگ کر کے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم اس دکان سے سامان نہیں خریدیں گے. اب دن بھر بیٹھے رہتے تھے, لوگ آ کے بات تو کرتے تھے, سامان نہیں خریدتے. ایک مہینہ, دو مہینہ, چار مہینے, چھ مہینے مجبور ہو گئے. تو پھر اس کے بعد انہوں نے لوگوں سے بات کی, بہت سارا سامان تھا, گھوڑے والوں کو بلایا, اونٹ والوں کو بلایا, مزدوروں کو بلایا, تمام سامان پیک کیا, جو وہ تھی دکان تھی اس کو بیچا, اور تمام سامان پیک کرنے کے بعد مدینہ منورہ آ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, وہ جو وہ صاحب تھے وہ اپنا سارا سامان, ساری جائیداد مکہ مکرمہ میں بیچ کر مدینہ منورہ آ گئے, انہوں نے بھی ہجرت کی ہے. آقا نے فوراً فرمایا, کیونکہ جبریل امین آ گئے, جبریل امین نے آ کر بتلا دیا کہ ان کے دل میں کیا تھا. جبریل امین نے آ کے بتلایا, آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس نے ہجرت کی ہے اللہ کے لیے اس کی ہجرت ہجرت ہے, جس نے ہجرت کی ہے مال کے لیے اس کی ہجرت ہجرت نہیں ہے, اس کا عمل قبول نہیں ہے. بات سمجھے؟ اگر ہم نے مال خرچ کیا ہے اپنی عزت کے لیے تو اللہ کے ہاں ہمارا عمل قبول نہیں ہے. اگر ہم نے مال, اگر ہم نے کوئی کام کیا اس لیے کہ دنیا میں ہمارا نام ہو, اگر دنیا میں نام ہو گیا تو اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. ایک صحابی تھے, وہ ایک عورت سے شادی کرنا چاہتے تھے, بہت خوبصورت عورت تھی, وہ عورت مدینہ منورہ آ گئی. اس نے یہ شرط لگا دی, اگر تم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آؤ گے تو میں تم سے شادی کروں گی, نہیں تو نہیں کروں گی. وہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, وہ بہت بڑے آدمی ہیں, جوان آدمی ہیں, وہ بھی ہجرت کر کے آ گئے. آقا نے فرمایا نہیں, انہوں نے عورت کے لیے ہجرت کی ہے, اللہ کے لیے ہجرت نہیں کی. تو میرے دوستو ہم اور آپ یہاں اس لیے بیٹھے ہیں کہ ہم آئے ہیں اللہ کے لیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پکڑنے کے لیے, یا دنیا کے لیے آئے ہیں؟
بتاؤ بولتے کیوں نہیں ہو؟ دنیا کے لیے آئے ہو؟ دنیا کے لیے نہیں آئے. مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں, زندگی کو کیا کہتے ہیں, اپنے پورے جیون میں, پورے جیون میں 40 سال میں آپ کو نبوت ملی, اور نبوت ملنے کے 23 سال تک آپ اس دنیا میں رہے, اپنے پورے جیون میں کبھی بھی آپ نے جھوٹ بولا؟ بولو سچ بتاؤ, کبھی بھی کسی کو گالی دی؟ کبھی بھی کسی کا دل دکھایا؟ کبھی بھی کسی کے ساتھ معاملہ خراب کیا؟ میرے دوستو آج یہ دیکھو کہ ہم سب سے زیادہ ذلیل ہو رہے ہیں, سب سے زیادہ پریشان ہیں, سب سے زیادہ بے چین ہیں. ایک مدراس میں ایک صحابی ہیں حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ, وہ مدراس تشریف لائے تھے, ان کی وہاں مزار ہے, میں بھی وہاں گیا ہوں. اکیلے تھے, ایک مسلمان تنہا, اکیلے مسلمان, پورا ایریا اسلام سے ایسے جڑ گیا. جڑا کہ نہیں جڑا؟ پورا علاقہ کوئی مسلمان نہیں, آج لاکھوں لاکھ مسلمان ہیں. ایک ایک ڈسٹرکٹ میں کتنے مسلمان ہیں پتہ نہیں, ایک آدمی, ایک نان مسلم ہم سے محبت نہیں کرتا, ہم سے قریب نہیں آتا, ہمارا دشمن ہے, ہم سے دور بھاگتا ہے. کیوں آخر کیوں ایسا ہے سوچو؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جیون کو چھوڑ دیا ہے. آپ بتلا سکتے ہیں کہ اپنی زندگی میں, اپنے جیون میں ہم کتنی مرتبہ جھوٹ بولے ہیں؟ کوئی بتلا سکتا؟ مجھے بتلاؤ, کوئی بتلا سکتا ہے؟ اور کس لیے جھوٹ بولے ہیں؟ کیا جنت کے لیے؟ کیا اللہ کو راضی کرنے کے لیے؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے؟ میرے دوستو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اِنَّ الْكِذْبَ فُجُور, فرماتے ہیں اِنَّ الْكِذْبَ فُجُور. فجور کے معنی کیا ہیں جانتے ہو؟ جھوٹ جو ہے وہ ایک ایسا گناہ ہے, ایسا گناہ ہے. چشمے کو کیا کہتے ہیں بندہ آسان, چشمہ جو ابلتا ہے پانی کا جھرنا, جھرنا بند کر دیا. جھرنا سمجھ گئے؟ جھرنے سے, جھرنے کے منہ سے پانی نکلتا ہے, نکلتا ہے, نکلتا ہے, نکلتا ہے, نکلتا ہے, 12 مہینے نکلتا ہے. نکلتا ہے 12 مہینے کہ نہیں؟ کوئی اسے بند کر سکتا ہے؟ بتاؤ, بند کر سکتا ہے؟ روک سکتا ہے؟ اور جھرنا بڑی بڑی ندی بن جاتا ہے. یہ جو جمنا ندی ہے یہ ہردوار سے اوپر ایک پہاڑ ہے, وہ جھرنا ہے, اس جھرنے سے نکل رہا ہے پانی. دیکھو کتنی بڑی ندی بن گئی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جھوٹ جو ہے یہ گناہوں کا جھرنا ہے, اور یہ جھرنا ایسا ہے کہ اس گناہ کو کرنے کے بعد آدمی توبہ نہیں کرتا, اس کے دل میں یہ بات نہیں آتی کہ میں نے خراب کام کیا ہے, مجھے اللہ کے سامنے توبہ کرنی چاہیے, اور اگر ان سے میں جھوٹ بولا ہوں تو ان سے میں معافی مانگوں کہ بھائی میں نے جھوٹ بولا تھا, مجھے معاف کر دو. بتاؤ ایسا ہوتا ہے؟ بولو بھائی ایسا ہوتا ہے؟ آدمی زنا کرتا ہے, زنا کرنے کے بعد اسے احساس ہوتا ہے کہ میں نے خراب کام کیا. آدمی چوری کرتا ہے, چوری کرنے کے بعد اسے احساس ہوتا ہے میں نے خراب کام کیا.
آدمی ڈاکہ ڈالتا ہے، ڈاکہ ڈالنے کے بعد اسے احساس ہوتا ہے میں نے خراب کام کیا، آدمی غصے میں مارتا ہے کسی کو اس کے بعد احساس ہوتا ہے کہ میں نے خراب کام کیا، لیکن جھوٹ بولنے والا آدمی جھوٹ بولنے کے بعد اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ میں نے خراب کام کیا؟ بتاؤ، مسجد میں بیٹھ کے جھوٹ بولتا ہے، اپنے بزنس میں بیٹھ کے جھوٹ بولتا ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کے جھوٹ بولتا ہے، اپنے بچھونے پہ بیٹھ کر جھوٹ بولتا ہے۔ آقا فرماتے ہیں ان الکذب فجور وان الفجور یهدی الی النار۔ جب آدمی چشمے سے پانی، جھرنے سے پانی نکل رہا ہے، نکل رہا ہے، نکل رہا ہے، نکل رہا ہے، یہ گناہ ایسا ہے کہ روزانہ آدمی جھوٹ آگے بڑھتا ہے، آج دو جھوٹ بولا، کل تین جھوٹ بولے، پرسوں کو چار جھوٹ بولے، اس کے بعد پانچ جھوٹ بولے۔ جھوٹ بولنے کی عادت ہوتی ہے کہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے۔ بتاؤ، بولتا رہتا ہے کہ نہیں بولتا رہتا، یا رک جاتا ہے؟ ان الکذب فجور وان الفجور یهدی الی النار۔ جھوٹا آدمی جہنم میں جائے گا، بے عزت ہوگا، ذلیل ہوگا، ناکام ہوگا، کامیاب نہیں ہوگا، نہ بچوں کی طرف سے، نہ کاروبار کی طرف سے، نہ صحت کی طرف سے، نہ دل کی طرف سے، بربادی ہی بربادی آئے گی۔ بات سمجھ میں آتی ہے نہیں آتی سمجھ میں؟ بتاؤ، جھوٹ کو ہم گناہ سمجھتے ہیں؟ جھوٹ کو ہم گناہ سمجھتے ہیں؟ شراب کو گناہ سمجھتے ہیں، زنا کو گناہ سمجھتے ہیں، لواطت کو گناہ سمجھتے ہیں، چوری کو گناہ سمجھتے ہیں، ڈاکے کو گناہ سمجھتے ہیں، جھوٹ کو نہیں سمجھتے۔ جھوٹ بول کے آئیں گے، مصلے پر کھڑے ہو جائیں گے نماز پڑھانے کے لیے، بتاؤ ہوتا ہے کہ نہیں؟ کوئی زنا کر کے آئے گا مصلے پر کھڑا ہونے دے گا؟ کوئی شراب پی کر آئے گا مصلے پر کھڑا ہونے دے گا؟ قرآن میں اللہ کہتا ہے الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربہ ویضرب اللہ الامثال للناس لعلہم یتذکرون وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ۔ میرے دوستو، اصل میں مجھے ابھی ایک تقریر میں اور جانا ہے، وہاں دیر ہو جائے گی۔ یہ قرآن کریم کی آیت ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ گناہ نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ، جھوٹ کو کہتا ہے صاف پاک بات، پاک بات، مثلا کلمۃ طیبہ۔ طیب کسے کہتے ہیں؟ مدینہ طیبہ کہتے ہیں، طیبہ معنی پاک۔ اللہ کہتا ہے سچی بات پاک بات ہے، اور جھوٹی بات کو کیا کہتا ہے؟ کلمتن خبیثہ۔ خبیث کسے کہتے ہیں؟ گندی چیز کو، خبیث چیز کو۔ جھوٹ بات کو اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے یہ خبیث بات ہے، اور سچی بات کو کہہ رہا ہے یہ پاک پوتر بات ہے۔ بات آتی ہے سمجھ میں؟ بھائی اب دیر ہو جائے گی، چھوٹی سی تھوڑی سی بات بتلا دوں۔ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ، جیسے کہ پاک صاف پوتر گاچھ، پاک صاف پوتر درخت، پاک صاف پوتر کھجور۔ کھجور کا درخت جو ہوتا ہے، ابھی آپ کے ہاں اتنا بڑا طوفان آیا تھا، سیلاب آیا تھا، آپ نے دیکھا کسی کھجور کے درخت کو طوفان میں زمین میں گرے ہوئے؟ بتاؤ، کسی کھجور کے درخت کو اکھڑے ہوئے دیکھا؟ بولتے کیوں نہیں ہو؟
بڑے بڑے گاچ اکھڑ جاتے ہیں، کھجور کا درخت نہیں اکھڑتا. کیوں؟ اللہ کہتا ہے کشجرت طیبہ اصلہا ثابت، اس کی جڑیں جو ہیں وہ باریک باریک جڑیں، باریک باریک جڑیں، دائیں بائیں آگے پیچھے نیچے 50-50 فٹ چاروں طرف پھیل جاتی ہیں. یعنی مضبوطی، سچی بات کی مضبوطی ایسی ہے جیسے کھجور کا درخت. اللہ کہہ رہا کشجرت طیبہ اصلہا ثابت وفرعہا فی السماء. ایک تو کھجور وہ ہوتی ہے جنگلی جو ہمارے ہاں ہوتی ہے، ایک کھجور وہ ہوتی ہے جو عرب میں ہوتی ہے. اس کے پتے کدھر جاتے ہیں؟ اوپر جاتے ہیں، ایسے سیدھے اوپر جاتے ہیں. اللہ کہتا ہے وہ فرعہا فی السماء، اس کے پتے اوپر جاتے ہیں. سچی بات ایسی ہے جو بہت مضبوط ہوگی، نیچے بھی کامیابی بھی، اور اس کے پتے اوپر جائیں گے آسمان کی طرف. تُعْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ. میرے دوستو، کھجور سوکھی ہوئی سڑتی ہے، آم آپ کے ہاں پیدا ہوتا ہے، ایک مہینہ رکھو تو رہ جائے گا باقی؟ بتاؤ، سڑ جائے گا یا ٹھیک رہے گا؟ کیلا لے آئیے ایک مہینہ رکھیے، کیلا باقی رہے گا؟ سیب بازار سے خرید لائیے ایک مہینہ رکھیے، سیب باقی رہے گا؟ یہاں سیتا پھل ملتا ہے، ایک مہینہ اسے رکھ دیجئے، سیتا پھل باقی رہے گا؟ سڑ جائے گا نا. اور اگر کھجور رکھ دیجئے، ایک سال رکھ دیجئے، دو سال رکھ دیجئے، پانچ سال رکھ دیجئے، چھوارے کو کیا کہتے ہیں؟ چھوارا جو ہے یہ تو کھجور ہے سوکھی ہوئی. آپ دیکھیے 10 سال کا چھوارا رکھا ہوا. اسی کو قرآن کہہ رہا ہے تُعْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا. اللہ کے حکم سے کبھی وہ سڑتا نہیں، کبھی وہ خراب نہیں ہوتا پھل، ہمیشہ اس کے پھل کو کھایا جاتا. مدینہ منورہ لوگ جاتے ہیں، کھجور کا موسم آیا تھا گرمی میں. اس وقت آپ مدینہ منورہ جائیے، کھجور ملے گی کہ نہیں؟ کھجور لے کر آئیں گے کیا سڑ جائے گی؟ کھجور لے کر آئیں گے کیا اس میں کیڑے پڑ جائیں گے؟ قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے سچی بات، سچی بات ایسی ہے جیسے کھجور. اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں سچی بات ایسی ہے جیسے کھجور، ہمیشہ تمہیں فائدہ دیتی ہے، ہمیشہ سچی بات فائدہ دے گی، اس دنیا میں بھی فائدہ دے گی، آخرت میں بھی فائدہ دے گی. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ. اللہ تعالیٰ بتلاتا ہے، بار بار بتلاتا ہے، تمہیں بتلاتا ہے، طرح طرح سے سمجھاتا ہے تاکہ تم سیدھے اور سچے راستے پر چلو. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے. قرآن میں پوری آیت ہے، قرآن میں اللہ جگہ جگہ کہتا ہے، کہتا ہے یہ صحیح یہ غلط، یہ صحیح یہ غلط، یہ صحیح یہ غلط. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سناتا ہے، نمرود کا واقعہ سناتا ہے، فرعون کا واقعہ سناتا ہے، وہ غلط تھے دیکھو کیا ہوا، یہ صحیح تھے دیکھو کیا ہوا. آج مسلمان سب سے زیادہ گناہ جو کرتا ہے جھوٹ کا کرتا ہے. بتاؤ کرتا ہے کہ نہیں؟ جھوٹ کو گناہ سمجھتا ہے. آگے کہتا ہے اللہ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ. خبیث کہہ رہا ہے اللہ جھوٹ کو، کَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ نِجْتُثَّتْ مِنْ اچھا کھجور کے بارے میں میں سچ کہتا ہوں، میں نے دیوبند میں اپنے مدرسے میں کھجور لگا رکھی ہے. پتہ نہیں آپ کو اندازہ نہیں، 10 فٹ کا جو کھجور کا درخت ہے، 12 سے 15 آدمی اسے اٹھاتے ہیں کاٹنے کے بعد، اتنا بھاری اتنا بھاری اتنا بھاری نہیں اٹھتا. 12 آدمی 15 آدمی میں نے کھجور لگائی تھی وہاں اپنے مدرسے میں، وہ جنگلی کھجور تھی. اب مدینہ منورہ والی کھجور منگائی ہے تو میں نے ان لوگوں سے کہا کہ ایک ایک فٹ اسے کاٹو، ایک ایک فٹ کاٹو جنگلی، کیونکہ وہ اٹھتا ہی نہیں ہے. جی بی سی منگانی پڑتی ہے، جی بی سی اسے اٹھاتی ہے.
مدینہ منورہ والی کھجور منگائی، پانچ پانچ فٹ کی کھجور تھی، کوئی آدمی اسے اٹھا کے ٹرک سے گڈھے میں نہیں رکھ سکا، جی بی سی منگائی، جی بی سی نے اسے اٹھایا اور گڈھے میں رکھا، اتنی بھاری ہوتی ہے۔ آپ کے یہاں کھجور کا درخت لگا ہوا ہے، اگر 20 آدمی مل کر اسے دھکا دیں کیا گرا دیں گے؟ اصلحا ثابت، اللہ کہہ رہا ہے اس کی جڑیں زمین میں اتنی مضبوط ہوتی ہیں کہ تم اسے گرا نہیں سکتے۔ اور جھوٹ بات کہتا ہے، نج تست من فوق الارض ما لها من قرار۔ ایلوا ایک درخت ہوتا ہے، ایلوا کڑوا، اس کا پھل اتنا بڑا بڑا آتا ہے، ہرا ہوتا ہے پھر پک کے لال ہو جاتا ہے، اس کو بکری بھی نہیں کھاتی، اس کو گائے بھی نہیں کھاتی، اس کو چڑیا بھی نہیں کھاتی، سڑ کے گر جاتا ہے، اسے کوئی آدمی بھی نہیں کھاتا، اور اگر 20 سال کا درخت ہے ایک بچہ اسے ایسے پکڑ کر اکھاڑے زمین سے اکھڑ جاتا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے جھوٹ ایسا ہے جیسے ایلوا، کوئی فائدہ نہیں، کسی کو کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچتا، نقصان ہی نقصان ہے، اور کھجور میں ہر آدمی کو فائدہ۔ میرے دوستو سمجھ میں آئی بات؟ آج سے جھوٹ بولو گے؟ آج سے جھوٹ بولو گے؟ وعدہ کرو ہاتھ اٹھا کے، آج سے کوئی جھوٹ بولے گا؟ انشاءاللہ نہیں بولیں گے۔ اور دوسری بات یہ، اپنی نیت درست رکھو، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے نیک کام کی تو یہ اللہ کا احسان ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے مدرسے کی خدمت کی تو یہ اللہ کا احسان ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے مفتی صاحب کو مدرسہ قائم کرنے کی، یہ اللہ کا احسان ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے نماز پڑھانے کی تو یہ اللہ کا احسان ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے مدینہ منورہ حاضری کی، عمرے کی، یہ اللہ کا احسان ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے روزہ رکھنے کی تو یہ اس کا شکر ہے، اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے چلے میں جانے کی تو یہ اس کا احسان ہے، اس نے ہمیں توفیق دی۔ دوسرے کو اپنے سے کم مت سمجھو، اگر داڑھی رکھنے کی توفیق دے دی ہے تو جو داڑھی کٹاتا ہے اس کو اپنے سے کم مت سمجھو، اگر ٹوپی اوڑھنے کی توفیق دے دی ہے تو جو ننگے سر رہتا ہے اسے اپنے سے کم مت سمجھو، یہ تو اللہ کا احسان ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، روزانہ ہم اللہ سے مانگتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی توفیق دے دے، اللہ نے توفیق دے دی ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بات آتی ہے سمجھ میں؟ کرو گے؟ عمل کرو گے؟ عمل کر بن، ضرور ضرور انشاءاللہ اللہ تعالی جو کچھ ہم نے سنا ہے ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا کر دے، اور ہمارا جیون ایسا بنا دے کہ ہم دوسروں کے لیے مددگار بنیں، کسی کو ہمارے جیون سے، ہماری زندگی سے تکلیف نہ ہو۔ اللہ ہمیں سب کو خدمت کی توفیق عطا کر دے۔ ایک بات اور یاد رکھو، دیکھو رمضان آ رہا ہے، رمضان آنے سے پہلے ہمارے دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے کہ روزہ کیسے رکھیں گے، ہوتی ہے کہ نہیں؟ گرمی ہو رہی ہے، دن اتنا بڑا ہو رہا ہے، کیسے روزہ رکھیں گے؟ آج پہلے دن روزہ رکھا، انتہائی آسانی سے روزہ پورا ہو گیا، اگلے دن پھر توفیق ہو گئی، ہوئی توفیق کہ نہیں ہوئی؟ اگر پچھلا روزہ اللہ قبول نہ کرتا تو اگلے دن کے روزے کی توفیق نہ ہوتی، اس بات کو یاد رکھو، اگر پچھلا روزہ اللہ نے قبول نہیں کیا اور واپس پھینک دیا تو اگلے دن روزہ رکھنے کی توفیق نہیں ہوگی، اللہ نے روزہ قبول کر لیا اگلے دن پھر ہم نے روزہ رکھ لیا۔ آپ دیکھیے عید کے دن کتنے لوگ ہیں جو نماز کو آتے ہیں روزہ رکھتے ہیں، بتاؤ؟
جمعے کے دن آخری جمعے کو کتنے لوگ آتے ہیں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے اور عصر میں کتنے لوگ آتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں. جمعے کے دن جمعے کی نماز میں 1,000 ہیں تو عصر کی نماز میں 50 آدمی ہیں. اگر اللہ توفیق دیتا ہے قبولیت کے نماز کا تو توفیق ہوتی ہے, اگر قبول نہیں کرتا تو توفیق نہیں ہوتی. جس طرح سے عید کی نماز میں مسلمان آتا ہے, عید کی نماز تو واجب ہے اور دن میں 5 وقت کی نماز فرض ہے. اگر اللہ قبول کر لے تو ضرور توفیق دے گا, قبول نہیں کرتا توفیق نہیں دیتا. تو اس وجہ سے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ کا احسان ہے, اللہ نے ہمیں توفیق دی, اللہ اس مدرسے کو قبول کر لے, اللہ ہمیں توفیق دے دے اس مدرسے کی خدمت کی, اور جتنی ہم خدمت کریں اللہ اسے اپنے کرم سے نواز دے, قبولیت سے نواز دے. مفتی صاحب کو اللہ ہر طرح کی نعمتیں عطا کرے اور ہم کو ہمیشہ جھوٹ سے بچائے اور ہماری نیت کو ہمیشہ سیدھا اور صاف اور سچا رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, برحمتک یا ارحم الراحمین. یہاں چندہ دو, یہاں دعا نہیں ہوگی. مدرسے میں کب ہوگا چندہ؟ ابھی کرو چندہ, پھر میں اٹھوں گا. چلو اپنا رومال دو, جلدی سے طلبہ اٹھیں, جلدی سے جلدی چندہ دو. سب لوگ گھوم جاؤ, جس کے پاس جو ہے وہ پیسہ دو دو, کسی کو نہ رومال. پیچھے چلے جاؤ, پیچھے جاؤ, ادھر جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان کے پاس جاؤ, لاؤ یہاں رکھو پیسہ. اس میں ڈالو, اس میں ڈالو. ہاں اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ. وہ جو باہر باہر کھڑے ہوئے ہیں ان کے پاس جاؤ, ادھر پیچھے باہر جو ہیں ان کے پاس جاؤ. ہاں ملاقات, 1,000 روپے بھی نہیں دیا ہے. ملاقات کہتے ہوگی 10,000 روپے دو تو ملاقات ہوگی. نہیں مانگتا ہے تو بس رکھو 1,000 روپیہ, 10,000 روپے دو تو مسافہ ہوگا, نہیں تو نہیں ہوگا. 5,000 دیا ہے, 5,000 اور دے گا. نام لکھواؤ ان کے پاس. چلو آؤ ادھر آؤ, چلو چلو. 1-5 روپے میں نہیں مسافہ ہوتا, 10,000 میں مسافہ ہوتا. چلو لکھو ان کا نام, 5,000 روپیہ. بھائی جلدی جلدی دو, آپ شور مچاؤ نا یار, تم تو لکھنے کھڑے ہو گئے. اسے لو نا, ایسے تھوڑا ہی ہوگا, مٹک مٹک کے زور سے بولو. کچھ تو لو, جیب میں نہیں ہے کچھ, جو جیب میں ہے وہ تو رکھو اس وقت. 15,000 بعد میں دینا, ابھی رکھو. لکھو 5,000 دیا. نہیں یہ تیل بیل نہیں, بند کرو اسے.
اللہ قبول کرے گا دیکھو گر نہ جائے ادھر ادھر نہ گر جائے پیسہ چلیں یہ تیل نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اے اللہ تو ہمارے بیماروں کو شفا عطا کر دے اے اللہ تو ہمارے قرضوں کو پورا کرا دے اے اللہ تو ہم سب کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ حشر کے میدان میں نصیب کر دے اے اللہ ہمارے بڑے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو ان سب کو اپنی مغفرت اور رحمت سے نواز دے اے اللہ جو کچھ ہم نے خدمت کی ہے اس مدرسے کی اے اللہ تو اپنی مہربانی سے اس کو قبول کر لے اے اللہ تو ہمارے بیماروں کو شفا عطا کر دے اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا کر دے اے اللہ ہمارے گھروں میں برکتیں عطا کر دے اے اللہ تو ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ تو ہمارے علماء کی حفاظت فرما دے اے اللہ تو ہمارے مدرسوں کی حفاظت کر دے اے اللہ تو ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے اے اللہ تو ہم بہت گنہگار ہیں اپنی مہربانی سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اے اللہ تو ہمیں سچا بنا دے اے اللہ تو ہمیں سچ بولنے کی توفیق دے دے اے اللہ ہمیں جھوٹ سے نجات دے دے اے اللہ تو ہمیں شیطان کے دھوکے سے بچا لے اے اللہ تو ہمیں دنیا کے دھوکے سے بچا لے اے اللہ تو ہم سب پر اپنا کرم کر دے اے اللہ ہم یہاں حاضر ہیں تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول کر لے اے اللہ تو ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اے اللہ تو ہمارے بچوں کی حفاظت فرما دے اے اللہ تو ہمارے بچوں کی ہمارے بچوں کو اپنی حفاظت میں لے لے اے اللہ تو انہیں کامیاب اور بامراد کر دے اے اللہ تو انہیں کامیاب اور بامراد کر دے اے اللہ بہت سے لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے اے اللہ اپنے کرم سے ان کی دعاؤں کو قبول کر دے اے اللہ اپنی مہربانی سے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے اے اللہ ہمارے گھر والوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے ہماری ماؤں نے ہماری بہنوں نے ہماری بیویوں نے ہماری بیٹیوں نے
ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اے اللہ تو ان سب کو کامیاب کر دے، اے اللہ تو ان سب کو بامراد کر دے، اے اللہ تو ہماری حفاظت کر دے، اے اللہ تو ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرنا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ۔ دیوبند کا تاریخ اندر ہر کردار ارادہ ہے، رب کی قسم اسلام کا میرے ہر شرکار نرالا ہے، رب کی قسم اسلام کا میرے ہر شرکار نرالا ہے۔ دیوبند نے اسلام کا پرچم، دیوبند کا تاریخ اندر ہر کردار نرالا ہے، رب کی قسم اسلاف کا میرے ہر شہکار نرالا ہے۔ احمد علی گنگوئی نیتا مدنی ہمارے رہبر ہے، احمد علی گنگوئی